بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک پاخانہ اٹھانے والے کا واقعہ۔ ایک پاخانہ اٹھانے والا عطر کی دکان سے جب گزرا تو بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اب سارے اکٹھے ہو گئے، کہنے لگے کہ کیا ہوا کہ بے ہوش ہو گیا؟ کوئی کہتا ہے کہ کیوڑا لو، کوئی کہہ رہا ہے کہ گلاب کا عرق لے آؤ، کوئی کہتا ہے کہ خمیرہ کھلاؤ۔ اسی راستے سے ایک اور پاخانہ اٹھانے والا گزرا، اس نے دیکھا کہ یہ تو میری برادری کا ہے۔ اس نے کہا، اللہ کے بندو، تمہیں کیا خبر، پیچھے ہٹو۔ وہاں سے تھوڑی سی گندگی اٹھا کر لایا، اس کی ناک کو جو لگائی اس نے سونگھی تو ہوش میں آ کر بیٹھ گیا۔ آج سارے مسلمانوں کا یہ حال ہے، جنت کے نغمے بھول گیا، قرآن کے نغمے بھول گیا، اپنے آپ کو دنیا کی گندگی میں ڈبایا۔ آج یہ مسلمان موسیقی کی دھن پر سر ہلا رہا ہے۔ ارے تیرا سر کبھی قرآن پر ہلا کرتا تھا اور کبھی تیرے آنسو قرآن سننے پر نکلا کرتے تھے، لیکن آج تجھے شیطان نے برباد کر دیا۔ جب تو یہاں اپنے آپ کو حرام سے نہیں بچا سکتا، اللہ تجھے جنت کے نغمے کہاں سے سنائے گا؟ جب تو یہاں اپنی آنکھ کو بے حیائی سے نہیں بچائے گا تو تجھے اللہ اپنی ذات عالی کا دیدار کیسے کرائے گا؟ تو دوستو، آج کی ہماری ویڈیو ہے، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو ہمارے ضرور سبسکرائب کریں۔ اسی طرح کی اور ویڈیو سننے کے لیے ہم سے جڑے رہیں۔ ہم پھر حاضر ہوں گا آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔